बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूँ शुएब खान, अल मनान रोज़गार ऑफ़िस मरी रोड रावलपिंडी और मंडी मोड़ रोज़गार ऑफ़िस पीर बदाई रावलपिंडी से। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। कुछ ज़्यादा मसरूफ़ियात थी मेरी और क्लाइंट्स के साथ हर 2 घंटे बाद मेरी मीटिंग होती है। कहीं ना कहीं किसी को मुलाजमीन चाहिए होते हैं, कभी लोगों ने लिखाया होता है, बहुत से मामलात होते हैं और उनको भी बुला के फौरी तौर पर नौकरियां देनी होती हैं। तो इसलिए मैं ज़्यादा मसरूफ़ रहा, कुछ दिन आपसे वक्फा रहा। तो परेशान ना हुआ करें। मैं आपके लिए तगदो करता हूँ और फौरी तौर पर नौकरी आपके लिए ढूंढता हूँ, ताकि फौरी मेरे पास यकीन माने इतनी ज़्यादा नौकरियाँ आई थी, सब के सब आगे इतनी मेरे पास लोग रोज़ पूरे पाकिस्तान से रब्ता करते हैं, सिंध से, पाकिस्तान और कराची से, सराज से, बलूचिस्तान से, गिलगित से, हर जगह से, हर गांव से, हर शहर से, हर कस्बे से, ताकि मैं उनको वो मेरे पास आते हैं और मैं फौरी तौर पर उनको नौकरी 10 मिनट के अंदर अंदर देता हूँ। शिनाख्ती कार्ड होना चाहिए, असल होना चाहिए और बंदा काम करने वाला हो, बंदा के अंदर काम करने के गट्स हों और वफ़ादार हो, मेहनती हो, तो मैं उसको 10 मिनट में काम देता हूँ। बाकी जो बहस करने वाले होते हैं या फिर वो ड्रामे करने वाले होते हैं, मैं उनको नौकरी बिल्कुल नहीं देता। मेरे पास नौकरियां होती भी हैं, फिर भी मैं उनको इनकार कर देता हूँ, मैं नौकरी नहीं देता। तो अभी मेरे पास जी बहुत सारी नौकरियां आई हुई हैं। मैं आपको बताऊं, क्या क्या बताऊं, मैं आपको बहुत देर हो जाएगी, मुख्तसर बता देता हूं। इस्लामाबाद के कुछ फ़िल्टर प्लांट हैं, पानी के फ़िल्टर प्लांट हैं, वहाँ पे मुझे शाहज़ोर के ड्राइवर चाहिए जो इस्लामाबाद के रास्तों के अच्छे तरह वाकिफ़ हों। इसी तरह लोडर्स चाहिए जो लोडिंग कर अनलोडिंग कर सकें। इसी तरह हेल्पर चाहिए, बहुत सारे मुझे हेल्पर चाहिए। इसी तरह मुझे जो है खाना पीना रैश सब में मौजूद आपको मिलेगा। जो जो नौकरी बता रहा हूँ, मैं एक बात बता दूं कि मैं हर अपनी वीडियो में बताता हूँ, जो मैं आपको नौकरी बताऊंगा उसमें 3 टाइम खाना पीना रैश आपको फ्री मिलेगा। तो जो जो नौकरी मैं बताऊँ, अगर मैं किसी के साथ नहीं बताता खाना पीना रैश, तो समझ लें कि उसमें भी खाना पीना रैश आपके लिए मौजूद होता है। ठीक है, तो काम करना आपका काम है, फ़र्ज़ काम पे लगाना मेरा फ़र्ज़ है। मैं आपको काम पे लगाऊंगा 10 मिनट में, लेकिन काम ना करना माहौल पसंद आना, खाना पसंद आना, दिल ना लगना, मालकान का रवैया अच्छा लगना, वो मेरा ज़िम्मा नहीं है। तो इसलिए बड़ी सोच समझ के मेरे पास आया करें। आप दूर से सफ़र करते हैं, किराया खर्च होता है, टाइम ज़ाया होता है। लोग मुझे कई फजूल कॉलें करते हैं कि जी हाँ जी, अभी आज मेरे पास 2 कुक आए, तो वो मुझे कहते हैं जी घर के बंदे कितने हैं जी। मैंने कहा जी क्यों जी? कहता जी, मैंने कहा कितने तनख्वाह कितनी है? मैंने कहा इतनी ही तनख्वाह है। कहता घर के बंदे कितने हैं? मैंने कहा जब तनख्वाह तुम अपनी मर्ज़ी से ले रहे हो तो घर के बंदों का क्या गिनना, कि यानी कि 4 होंगे तो 6 अगर मेहमान आ जाते हैं तो तुम रोटी नहीं बनाओगे? आखे नहीं जी वो ज़्यादा नहीं बना सकता। मैंने कहा जी ज़्यादा नहीं बना सकते, फिर तुमने कुक किस ने बनाया? तो जो मुझसे इस तरह के सवाल करते हैं कि घर में कितने फ़र्द हैं जी। और इसी तरह कई ड्राइवर मुझसे फ़जूल सवाल करते हैं कि जी अच्छा जी ड्राइवरी करनी है, हाँ जी साहब को लेके जाना है या बच्चों को लेके जाना है या बीवी को। भाई ड्राइवर हो 24 घंटे का ड्राइवर हो, खाना पीना रैश आपको देता है, वक्त पे तनख्वाह आपको अगर मालिक देता है, वक्त पे आपको छुट्टी देता है, वक्त पे आपको तनख्वाह मिलती है, आपका ख्याल रखता है, तो फिर आप कीड़े निकालें तो फिर उस तरह की नौकरियां आप किसी और रोज़गार ऑफिस से ले लिया करें। मेरे पास आने की तो क्या, फिर फ़ोन करने की भी ज़हमत गवारा ना किया करें। जो रिज़्क अल्लाह ताला ने मेरे नसीब में, मेरे मुक़द्दर में लिख दिया है, वो मुझे ज़रूर मिलेगा इंशाअल्लाह, क्योंकि अल्लाह ताला पर मेरा अक़ीदा बहुत पुख्ता और का यकीन है। तो मेरे पास वही लोग आए जो नौकरी लेने वाले हैं। बाकी फजूल कॉलें करने वाले, यहाँ पे आके वक्त ज़ाया करने वाले, बहस मैं किसी से नहीं करता। 1 मिनट से ज़्यादा मैं अपने दफ्तर में किसी को बैठने नहीं देता। वो आता है बंदा, फौरी तौर पर नौकरी लेता है और मैं उसे फौरी तौर पर चलता करता हूँ, नौकरी उसे उस मुकाम पर देता हूँ। क्योंकि मेरे क्लाइंट्स के साथ परमानेंट जो कंटेक्ट हुए होते हैं, उनको मुझे पता होता है और उन्होंने मुझे बताया होता है कि उनको किस तरह का बंदा चाहिए, किस कैटेगरी का बंदा चाहिए, किस सूबे का चाहिए, किस शहर का चाहिए और किस तरह जो है वो सलाहियत का बंदा चाहिए। तो मैं उसी तरह उन्हीं को बंदे देता हूँ। मेरे पास लातदात नौकरियां होती हैं, लातदात नौकरियां होती हैं। यकीन माने कि अक्सर नौकरियां ही भूल जाता हूँ, तो मैं लिख लिख के भी थक जाता हूँ, मैं मोबाइल में सेव कर कर के भी थक जाता हूँ। तो मेरे पास लातदात, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है, मेरे मौला का करम। मैं अभी अपने हबीब के सदक़े, अल्लाह ताला ने अपना हज़रत अली, हज़रत उस्मान गनी, बीबी ज़ैनब के सदक़े मेरे पास बहुत ही करम किया हुआ है। ये देखें अभी भी लोग मुझे मैसेज कर रहे हैं कि हमें 2 ड्राइवर और 1 कुक चाहिए।
تو یہ ایک ریٹائر بریگیڈیئر صاحب ہیں، وہ بھی انہوں نے مجھے بھی میسیج کیا ہے. تو یہ اس طرح کے یہ جو چھوٹا فون ہوتا ہے میں اس پہ زیادہ تر آپ سے رابطہ رکھتا ہوں، کیونکہ واٹس ایپ میں کسی کو دیتا نہیں ہوں، نہ میں استعمال کرنے دیتا ہوں. کیونکہ میں خود جرنلسٹ ہوں، صحافی، میں نے صحافی بھائیوں کے لیے وہ خاص کر رکھا ہوا ہے. تو پورے پاکستان سے جی کوئی بھی ان پڑھ ہے، بے روزگار ہے، نہ تجربہ کار ہے، کوک کی نوکری چاہتا ہے، ہیلپر کی چاہتا ہے، ویٹر کی چاہتا ہے، ڈرائیور کی چاہتا ہے، اور لیکن آپ کو مکمل اس کام میں تجربہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. تو اگر آپ معیار پر پورا اتریں گے تو پھر میں آپ کو 2 منٹ نہیں لگاؤں گا، آپ کو نوکری پر لگا دوں گا. میرے پاس کوک کی نوکریاں، میرے پاس ڈرائیوروں کی نوکریاں، میرے پاس ہیلپر کی نوکریاں، میرے پاس لوڈر کی نوکریاں، میرے پاس ویٹر کی نوکریاں، میرے پاس روم سروس بوائے کی نوکریاں، میرے پاس آفس بوائے کی نوکریاں، میرے پاس کچن ہیلپر کی نوکریاں، میرے پاس آفس اسسٹنٹ کی نوکریاں، میرے پاس مالیوں کی نوکریاں، میرے پاس گھروں میں بنگلوں میں اسلام آباد کے بنگلوں میں چوکیداروں کی نوکریاں، میرے پاس ہر قسم کی نوکریاں. انشاءاللہ میں محنت پہ یقین کرتا ہوں اور محنت کرتا رہوں گا انشاءاللہ جب تک آپ کے لیے کام کرنے والا بندہ ہو تو میں اسے فوری طور پر 1 سیکنڈ میں نوکری پہ لگا دیتا ہوں. میں اپنے کام کا دائرہ کار مزید وسیع کرنے لگا ہوں. آج میں آپ کو بہت بڑی خبر دینے لگا ہوں، کیونکہ پچھلی 2 ویڈیو میں نے آپ سے ذکر کیا تھا. میں ایک بہت بڑا آپ کو بریک تھرو دوں گا کہ میں ایک سرپرائز دوں گا آپ کو نوکریوں کے بارے میں. جی ہاں جی، میں بالکل ایک سرپرائز دینے لگا ہوں. سب سن لیں جی. میں نے راولپنڈی اسلام آباد میں اب لیڈی ٹیچر کو بھی میں اسکولوں میں اور کالجوں میں نوکریاں دیا، پرائیویٹ کالجوں میں اور پرائیویٹ اسکولوں میں نوکریاں دیا کروں گا. اور پرائیویٹ کلینکوں میں، پرائیویٹ ہسپتالوں میں نرسوں کو بھی، لیبارٹری ٹیکنیشین بھی، اور اپنا لیڈی ڈاکٹر بھی، گائنا ڈاکٹر بھی، اور جنرل ڈاکٹر بھی، تمام ڈاکٹرز کو بھی میں نوکریاں انشاءاللہ وہ بھی میں نے ایک پلان بنایا ہوا تھا کافی دنوں سے، اور اس پہ میں اندرون خانہ وہ خفیہ مشن ہوتا ہے نا، ISI کی طرح، خفیہ اداروں کی طرح، تو وہ میں جاری رکھا ہوا تھا. میرے کانٹیکٹ سے راولپنڈی اسلام آباد میں مجھے پہلے سے بڑا پریشر تھا، بہت سا پریشر ہے کہ شعیب بھائی آپ محنت کرتے ہیں، آپ اس کام کو بھی ہاتھ ڈالیں. تو اللہ خیر شکر، میں نے اللہ توکل، مجھے کام کا تجربہ بھی ہے، ہر فن مولا ہوں. میں آج کے بعد لیڈی ٹیچر کو بھی جواب دیا کروں گا. جی پہلے میں خواتین سے بات نہیں کرتا تھا، بہت سی مجھے خواتین سے جو ہے بڑی کالیں آتی تھی کہ آپ خواتین سے بات نہیں کرتے. لہٰذا کیونکہ مجھے پیر صاحب نے منع کیا ہوا تھا، میں نے پیر صاحب کو کہا، میں نے کہا پیر صاحب یہ مسئلہ ہے، یہ معاملات ہے. تو انہوں نے کہا تھاپڑا دیا، اور پھر میرے پیر صاحب نے کہا گج وج کے خواتین کو بھی نوکریاں دے یار، میں تیرے پیچھے کھڑا ہوں. تو مہربانی ان کی جی، محبت ہے، وہ میرے پیر ہیں. اور آج میں اللہ اور رسول کے بعد، اپنے ماں باپ کی دعا کے بعد، ساتھ ساتھ میں جو ہے اپنے پیر کی وجہ سے منزل کامیابی کی طرف گامزن ہوں. تو میرے پیر صاحب نے مجھے اجازت دی ہے کہ بیٹا کھل کے گج وج، میں تیرے ساتھ، میں تیرے ہر دم ساتھ، میں تیرے ہر وقت، ہر لمحے ساتھ، میری ہر لمحے تجھ پہ نظر ہے. انشاءاللہ تو کام کر. اور میں انشاءاللہ جی اب جو میں اس کے ساتھ ایک اور آپ کو خوشخبری دینے لگا ہوں، بہت بڑی خوشخبری، بریکنگ نیوز، کہ اب میں راولپنڈی اور اسلام آباد میں گھروں میں جو ہے اور دفاتر میں لیڈی سٹاف بھی دیا کروں گا، خواتین میں آیا بھی دیا کروں گا، پیشنٹ کیئر بھی دیا کروں گا، اور جناب ہر طرح کی نوکری آپ کو دیا کروں گا انشاءاللہ. اور جہاں پہ میاں بیوی کی ضرورت ہوگی، جن مالکان کو چاہیے ہوں گے وہ بھی مجھ سے رابطہ کریں. جن کو دفاتر میں سیلز مین، دفاتر میں خواتین چاہیے ہوں گی وہ بھی میں دوں گا، کمپیوٹر آپریٹر بھی دوں گا، ریسپشنسٹ بھی دوں گا. اسپتالوں میں ریسپشنسٹ بھی چاہیے ہوتی ہے، گیسٹ ہاؤس میں بھی چاہیے ہوتے ہیں، لیڈیز چاہیے ہوتی ہیں، گھروں میں بھی چاہیے ہوتی ہیں، بیبی کیئر، بیبی سیٹر، ساری مالکان کو چاہیے ہوتی ہیں. انشاءاللہ جی گج وج کے زور و شور سے اب میں جو ہے یہ کام بھی شروع کر دی ہے، اور انشاءاللہ سب کو اب نوکریاں دوں گا، گج بج کے دوں گا. تو مجھے مقابلہ کرنے میں بڑا مزہ آتا ہے، اور میں کہتا ہوں میرے مقابلے میں کوئی انشاءاللہ میرے طرح کا، جس طرح دیگر روزگار آفس ہیں، کاروبار جو کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے کام میں بھی، کاروبار میں برکت دے. ہر کام میں خیر مانگنی چاہیے، لیکن مجھے اللہ کا شکر ہے کہ میں تیزی کے ساتھ جو ہے بے روزگاروں کو، ان پڑھوں کو، جن کو کوئی کام نہیں آتا ان کو بھی نوکریاں دے رہا ہوں. یہ میرے اللہ اور اس کے رسول کا کرم ہے. شیخ عبدالقادر جیلانی 11ویں شریف والے حضرت، اور میں پیر و فقیروں کا ماننے والا ہوں، حضرت علی کا ماننے والا ہوں، بی بی زینب فاطمہ الزہرا کا ماننے والا ہوں، حق چار یار کا ماننے والا ہوں، پیغمبروں ولیوں کا ماننے والا ہوں.
اور اللہ کا میچ پر اسی وجہ سے کرم نوازی ہے۔ تو جی کچھ بھی میرے پاس آ سکتے ہیں۔ اب میں نے اپنا ٹائم جو ہے وہ صبح 10 سے 2 منڈی موڑ میں آپ میرے پاس آ سکتے ہیں۔ صبح 10 سے 2 بجے تک منڈی موڑ روزگار آفس میں صبح ٹائم پہ پابندی کیا کریں، بہت سخت پابندی کیا کریں۔ جو ٹائم پہ آتا ہے اس کو میں نوکری دیتا ہوں۔ 2 بجے کے بعد آپ مجھے لوگ کال بھی کرتے ہیں، میں نہیں اٹھاتا نہ، اور میرا آفس کیونکہ 2 بجے کلوز ہو جاتا ہے۔ جس نے آنا ہے صبح 10 سے لے کر 11 بجے میرے آفس پہنچ جایا کرے۔ منڈی موڑ پیر بدائی میں اتر کے منڈی موڑ آ کے مجھے کال کر لیا کرے۔ صبح 10 بجے میرا موبائل اور آفس دونوں اوپن ہو جاتے ہیں۔ 0312 50 54 021 0312 50 54 021۔ جلدی میں ہوں، 1-2 جگہ جانا ہے، بہت ضروری جانا ہے، بہت ٹائم ہے پہ، ابھی ٹائم شارٹ ہے لیکن میں نے بہت سی جگہوں پہ جانا ہے اور کلائنٹ سے ملنا ہے۔ کچھ اب اپنے بھی معاملات ہیں، خبروں کے ہیں، تو جرنلسٹ سے بھی 1-2 میٹنگیں ہیں میری ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ خوش رہیں، اللہ کا کرم ہے۔ جو آپ کے گاؤں محلے صوبے موضع چاہے یونین کونسل میں آپ کا کوئی بے روزگار ساتھی ہے، دوست ہے، ساتھی ہے، اس کو میرا نمبر دیا کریں 0312 50 54 021۔ شعیب خان کو اجازت دیجیے گا، کوئی غلطی کوتاہی ہو معاف کیجیے۔ والسلام۔